आदाब, नमस्कार। उर्दू अदब की तारीख़ का मैं दूसरा हिस्सा आपको सुना रहा हूँ, और यह हिस्सा मैंने लिया है जनाब डॉक्टर सैयद एजाज़ हुसैन की किताब तारीख़ अदब उर्दू से। और इस हिस्से का उन्वान है उर्दू ज़बान का आगाज़। दो या कई ज़बानों के मेल जोल से कभी कभी एक नई ज़बान पैदा हो जाती है, लेकिन ये अमल 2-4 साल का नहीं बल्कि सदियों का होता है। उर्दू ज़बान की इब्तिदा भी इस कायदे से बरी नहीं। अरबी, फ़ारसी और हिंदुस्तानी बोलियों के बाहमी इख्तिलात से इसका ज़हूर हुआ। इस तवील अमल में एक ज़बान बुनियाद बन जाती है और दूसरी ज़बानें उसमें इजाफ़े का सबब बनती हैं। चुनांचे उर्दू के आगाज़ और इब्तिदा के सिलसिले में हिंदुस्तान की ज़बान ने बुनियाद का काम किया और फ़ारसी और अरबी के अल्फाज और आवाज़ों ने इसमें इजाफ़े का काम किया। उर्दू ज़बान की इब्तिदा के ताल्लुक़ से मुख्तलिफ़ ख़यालात पेश किए जा चुके हैं। आम तौर पर यह ख़याल किया जाता है कि उर्दू ज़बान दिल्ली में पैदा हुई, लेकिन हमें यह हकीकत नहीं भूलनी चाहिए कि कुतुबुद्दीन ऐबक के तख्त दिल्ली पर काबिज़ होने के तकरीबन 200 साल पहले फ़ारसी और अरबी बोलने वाले सिपाही पंजाब में दाखिल हो चुके थे और वहाँ पर मुस्तकिल बूदो बाश इख्तियार कर चुके थे। इसलिए शायद ये कहा जा सकता है कि ये ज़बान बरसों पहले लाहौर में जन्म ले चुकी थी, क्योंकि अहले लश्कर सबसे पहले पंजाब में मुक़ीम हुए थे और एक तवील अरसे यानी तकरीबन 200 साल तक वहाँ मुस्तकिल तौर पर रहे। वहाँ उन्होंने यकीनन मुकामी बाशिंदों के साथ शादी ब्याह के ताल्लुकात भी कायम कर लिए थे। हिंदुस्तान में वारिद होने के चंद ही दिनों में उन्होंने अपनी मादरी ज़बान फ़ारसी और तुर्की के अल्फाज के साथ मुकामी ज़बान के अल्फाज की आमेज़श के साथ गुफ्तगू शुरू कर दी थी। चूँकि अहले लश्कर तादाद में कम थे और मुकामी अवाम ज़्यादा, इसलिए मुकामी ज़बान ने बुनियाद का काम किया। इब्तिदा में लश्कर के लोगों ने आपस में बातचीत के लिए अपनी ज़बान जारी रखी और मुकामी लोगों से मुकामी ज़बान में बातचीत करते रहे। लेकिन रफ्ता रफ्ता आम बोलचाल के लिए मुकामी ज़बान इस्तेमाल होने लगी और फ़ारसी दफ्तर के लिए मखसूस हो गई। पहले लाहौर में, उसके बाद दिल्ली में फ़ारसी अव्वलन बोलचाल से मिट गई, लेकिन अरसे दराज तक दफ्तर की ज़बान की हैसियत से राइज रही। उर्दू ज़बान का आगाज़ अगर मान लिया जाए कि लाहौर में हुआ, उसकी पैदाइश और तामीर उस वक्त शुरू हुई जब 1027 ईस्वी में गज़नवी फ़ौजों ने लाहौर में बूदोबाश इख्तियार की और उसके तकरीबन 160 साल बाद गज़नवी और गौरी फ़ौजों का मुश्तरका लश्कर दिल्ली में दाखिल हुआ। इस तरह इस मुश्तरका लश्कर और अहले दिल्ली की बोलचाल की ज़बान उर्दू बन गई।
اس کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اردو کی ارتقا دو منزلوں میں ہوئی۔ پہلی منزل 1027 سے شروع ہوتی ہے، جس کو ہم لاہوری اردو بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس دور میں زبان اردو پرانی، پنجابی اور فارسی کے ملاپ سے بنی۔ دوسری منزل وہ ہے جو 1193 سے شروع ہوتی ہے۔ اس دور میں لاہوری اردو کا ملاپ کھڑی بولی سے ہوا، جو اس وقت پرانی پنجابی سے کچھ زیادہ الگ نہیں بلکہ بہت زیادہ ملتی جلتی تھی۔ اس پر فارسی اور ترکی کا بھی مزید اثر ہوا، جس کے نتیجے میں دہلوی اردو عالم وجود میں آئی۔ اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیاء اکرام کا حصہ، اردو زبان کی ترویج و اشاعت میں اولیاء اللہ کے فیض و کرامت کو بھی بڑا دخل ہے۔ مسلمانوں کے وارد ہندوستان ہونے کے ساتھ ہی صوفیاء اکرام بھی ہندوستان تشریف لائے اور اپنے نور باطن سے اہل ہند کو فیض پہنچانے لگے۔ ان بزرگوں کی نظر میں ملک و قوم اور مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں تھی۔ ان کا فیضان مسلم و ہندو سب پر یکساں تھا۔ ان بزرگوں کی مادری زبان عربی اور فارسی تھی، چنانچہ ان سے فیوز حاصل کرنے کے لیے مقامی لوگوں نے بھی فارسی میں دسترس حاصل کی، لیکن فیض رسانی کے لیے اولیاء اللہ کی زبان پر اکثر ہندی الفاظ جاری ہوئے۔ عقائد اسلام کی تبلیغ و اشاعت کے لیے صوفیاء اکرام کو مقامی زبان کی ضرورت لاحق ہوئی۔ اس طرح اس زبان میں بہت سی مذہبی اصطلاحیں رائج ہوئیں۔ صوفیاء کرام نے تبلیغ دین کے لیے ابتدائی اردو میں نہ صرف چھوٹے چھوٹے رسالے لکھے بلکہ بعض بڑی بڑی کتابیں بھی تصنیف کیں۔ چنانچہ ادبی تصانیف سے تقریباً 400 سال قبل صوفیاء نے مذہبی رسائل لکھ کر اس زبان کی ترقی میں بنیادی کام انجام دیا۔ لسانی نقطۂ نظر سے یہ انتہائی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ اس دور میں زبان اردو بالکل اپنی ابتدائی شکل میں نظر آتی ہے۔ اس سرمائے میں ادبی کمال کی کوشش نہیں کی گئی، بلکہ یہ خالص روحانی تعلیم کی نشر و اشاعت کی غرض سے تصنیف کی گئیں۔ اس دور کی اکثر تصانیف کا بڑا حصہ تلف ہو گیا ہے، لیکن جو کچھ باقی ہے وہ نظم و نثر دونوں پر مشتمل ہے اور زیادہ تر دکن میں دستیاب ہے۔ اس سلسلے میں سب سے قدیم روایت حضرت امیر خسرو سے منسوب ہے۔ حضرت امیر خسرو حضرت نظام الدین اولیاء کے تربیت یافتہ تھے۔ انہوں نے اپنے فارسی دیوان میں یہ لکھا ہے کہ ہندوی زبان میں بھی ان کا بہت سا کلام موجود ہے، لیکن وہ آج تک دستیاب نہ ہو سکا۔ البتہ تقریباً 100 اشعار کے قریب ان کا کلام دستیاب ہوا ہے۔ اس میں رفتار زمانہ کے ساتھ ساتھ بہت کچھ تبدیلی و ترمیم ہوئی ہے، اس لیے اس کی لسانی اہمیت ختم ہو گئی۔ امیر خسرو کے بعض اشعار میں فارسی اور اردو کا بہترین سنگم بھی ملتا ہے۔ زحال مسکین مکن تغافل دورائے نینا بنائے بتیاں کہ تاب ہجراں ندارہ میں جان نہ کاہے لیہو لگائے چھتیاں۔ حضرت امیر خسرو کے علاوہ اس دور میں جن صوفیاء کا ذکر ملتا ہے ان میں چند اہم یہ ہیں: حضرت شیخ فرید شکرگنج، شیخ حمید الدین ناگوری، شیخ سراج الدین، شیخ شرف الدین یحییٰ منیری، شیخ شرف الدین بو علی قلندر،
مخدوم اشرف جہانگیر، حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز، حضرت سعید محمد جون پوری، شیخ بہاؤالدین باجن اور شاہ ہاشم علی علوی۔ کل میں آپ کو ان صوفیہ کرام کے بارے میں ایک ایک کر کے کچھ بتاؤں گا۔ جیسے کچھ بات ہوگی حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی، پھر بات ہوگی حضرت شاہ برہان الدین جانم کی، حضرت امین الدین آلہ کی، سو آن سو فورتھ۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔